اللہ خود اپنے بارے میں فرماتے ہیں ومن اصدق من اللہ قیلا، خدا اس کو زیادہ پذیر کش، خدا اس حکم جب ادعونی استجب لکم، تم دعا مجھ سے مانگو میں قبول کروں گا. جب اللہ یہ کہہ رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جھوٹا وعدہ نہیں. بس انسان سوچا میں کوئی جھوٹا کار دعا کرا مگر کہیں کو بازش انسان سے بنی. اتنا زمانہ ہو گیا مجھے دعائیں کرتے ہوئے دعائیں قبول نہیں ہو رہی، یہ کیا ایشن گسا تاچھو بار یا مسئلہ تھا تاچھو بار یا مسئلہ تھا. پچھلے ہفتے مجھے ایک عالم نے فون کیا، وہ عالم بڑا عالم ہے اور اپنے مدرسے میں شیخ الحدیث ہے. شیخ الحدیث ہونا تمس انسان ہے اس کو مدرسہ سمند حدیث پاک ساری خود بڑ استاد ایمان چمان بخاری شریف تمس ہونا شیخ الحدیث پنس مدرسہ میں شیخ الحدیث. اس نے مجھے فون کیا کہتا ہے آپ نے کبھی بیان کیا ہے کہ کسی بزرگ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ شانہ کبھی دعا قبول نہیں کرتے ہیں، وجہ اس کی یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ شانہ چاہتے یہ ہیں کہ بندہ میرے ساتھ اٹیچ رہے، اس لیے جلدی قبول نہیں کروں گا. مطلب یار مشوریات مگر ممکن چھ میں اس کو بیان کرمت. یہ جو ہی اسے سوال کیا تو مجھے فکر اندر سے ہو گیا یہ پرستن میں ون سی کم بزرگن چھ بنمت مشور نہ ہو یار مے پہ یہ فکر اس میں فون کران سچتا کن بیانات میں جو ونمت من مسا ونمت میں ایسا یوتھی امی سوال کر میں آو ذہن اس میں یہ مجھے پوچھے گا یہ ون سے کم بزرگن چھ بنمت آپ اگر ہم ریفرنس ہون میں چن زبان نہیں آتی بکا سننا بنے اس میں تو میں تو بس اب کیا اعتراض ہے اس میں تب نے اعتراض نہیں میں تو بس پھر کیا ہے تو آپ نے کہا ہے نا بزرگ نے میں تو بس میں نے کہا ہوگا بزرگ نے تو بزرگ نہیں یہ تو حدیث ہے یہ شن بزرگ سن کو یہ حدیث مبارک حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو کہ کبھی میں بندوں کی دعا قبول اس لیے نہیں کرتا ہوں اللہ کہتے ہیں میں بندوں کی دعا اس لیے قبول نہیں کرتا ہوں میں چاہتا ہوں بندہ مجھ سے جڑا رہے بندہ مجھ سے اٹیچ رہے اگر پہلے مرتبہ دوسری مرتبہ مانگنے پر میں نے اس کا مسئلہ حل کر دیا یہ مجھے بول جائے گا تو اللہ یہ چاہتے ہیں بند گمان گوست رتن میں سے جڑے لہٰذا بے شس مانگنا ہو بے شس مانگنا ہو بے شس گڑ گڑا ہو اور کرو اور کرو تو کہا مسئلہ تیرا حل ہوگا پھر تم اس سے اٹیچ رہو. تو یہ تو حدیث ہے میں نے کہا کہاں اس نے من کتاب نہ کتاب چنا ہوتا ہے مصنف عبد الرزاق سچا حدیث پاک چاہ کتاب جب لشم سوس امام بخاری وسطا امام بخاری کا استاد ہے عبد الرزاق امام بخاری شماری استاد مطلب امام بخاری جب حدیث نقل کریں گے نا صبح نے میں حضبون یہ حدیث یہ شخص یہ بولے امس وسطا یہ چھ اخ یہ ساسن مس سودی کا تھا مطلب امام بخاری جب یہ کہیں گے یہ حدیث میں نے اس سے لی ہے جناب اس واسطہ آتے ہیں یہ حدیث سچو میں ہم اس سے روٹ ہوں کچھ اس واسطہ یہ حدیث میں ہم اس سے کچھ اس واسطہ اس لیے تم سے ساس ان ماس سچ پر نوا بنا تھا ہوں مطلب فرض کرو امام بخاری بن میں سے بون یہ حدیث میں واسطہ دن تم سے اس ناو حمیدی تم سے بوز جو واسطہ حدیث پر اس واسطہ دن تم سے اس ناو سفیان تم سے بوز یہ حدیث پر اس واسطہ دن تم سے اس ناو یحیی تم سے بوز جو وسط یہ حدیث پنس وسادس تمس اس ناو محمد ابن ابراہیم تم سے بوز پنس وسادس تمس اس ناو الکما الکما سے شبان اس مسجد میں موجود حضرت عمر ابن خطاب اس ممبرس پہ ممبرس پہ فون تم فرمو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات یا یہ مشہور حدیث سری سے زان انما الاعمال سری چھنا بنا یہ حدیث امام بخاری بنا میرے استاد ہیں عبد الرزاق عبد الرزاق جس تمہیں سن واسطہ تم سے پان دی کتاب لکھنس مگر سے کتاب چھ غیر مشہور تا چھو وجہ یہ کہ یہ کتاب جب انہیں لکھی تھی تو وہ چھپی نہیں ساسا پرنٹ گمس تب اخ نسخو اس استنبول اخ نسخو اس کہتا فرانسس میں اخ سمجھ کاپی اس میں چھ حیدرآباد اخ کمش کاپی اس میں چھ کہتا مدینہ شریف اصل کا پیسہ ہے ہاتھ کی لکھی ہوئی پرنٹ اس نہ گمس اس لیے مشہور نہیں ہے بچو سانو علماء مزا بوڑھ علی موسمت حضرت مولانا حبیب الرحمن آزمی سو شاگرد علامہ انور شاہ صاحب تم جیسے کتاب کڑمت پر ایڈٹ کرمت شایا گمت سشوی بیروت پر شایا گمت مصر پر تو تاخت من جو حدیث کیا اللہ یہ کہتے ہیں کہ میں کبھی اپنے بندے کی دعا قبول نہیں کرتا اس لیے تاکہ بندہ مجھ سے اٹیچ رہے مانگتا رہے
اب اللہ تعالی انتظار میں دیکھتے ہیں یہ روز یعنی اگر یہ مایوس ہوگا تو نے یہ دعا قبول گسان چھو تیل کو تراو بات ٹھیک اللہ تعالی یہ نہیں چاہتے اللہ چاہتا ہے مجھ سے مانگ دے رہو تم مجھ سے اٹیچ رہو گے تم مجھ سے جڑے رہو گے تم میرے سامنے گڑگڑاتے رہو گے وہ ٹائم تمہارا میرے ساتھ گزر رہا ہے تم مجھے کہہ رہے یا اللہ مجھے پریشان خدا آیا مجھے پریشان نہیں کر یہ مجھے سامنے اور اللہ چاہتے ہیں میرے سامنے میرا بندہ خوب گڑگڑائے تو دعا کے قبول نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کبھی دعا کے قبول ہونے کی اور وجہ بھی ہوتی اچھا واریا سوچو جوڑ فلسفہ کنچ آسان وجہ یہ کنچ آسان یہ کنچ آسان یہ کنچ آسان یہ بہرحال لیکن اللہ کا وعدہ ہے ادعونی استجب لکم تم مجھے مانگو میں تم ضرور قبول کروں گا اور دنیا میں ہر ایمان والا کوتاہی کمزور ایمان بول کیا جائے اس نے کوتاہی کمزور ایمان بول زندگی میں سینکڑوں دعائیں اس کے اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے سینکڑوں اڑی دعا سے تم تمن مت جو خدا تو شک نہ فرمان تو شک نہ فرمان مگر یہ دعا کر بھی ضرور قبول اس لیے کر بو قبول کیا میں شمد وعد کر مثلا خدا تعالیٰ کر حکم میں اس ماج خطر کر سے دعا اس میں بان نہ فرمان بربن رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا تو تو ہے نا فرمان مگر سے کرتا میرے اس مار کا دعا یہ کرو سے میون آپ حکم پور میون حکم کرو سے پور یہ کر بو قبول مگر اس میرے اس مار کا سسیت کیا بہن سوچا الگ مسئلہ اور یہ انسان بھی ایسا کرتا ہے انسان بھی ایسا کرتا ہے جناب خیر وہ لمبا ہو جائے گا بارش یہ کہ دعائیں یقین رکھنا چاہیے اللہ تعالیٰ دعا ضرور قبول کرتا ہے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا دعا قبول کرنے کا صرف ممکن ہی نا اب تو قبول ہونے کی الگ الگ قسمیں ہیں کبھی کبھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تو نے دعا کی یہ تجھے دوں گا مگر ابھی نہیں ابھی نہیں تجھے خوب بلبلانا ہے تجھے خوب یہ جو ہے گڑگڑانا ہے تجھے خود اٹیچ رکھنا ہے ٹھیک اور تاخ کس کا رکھ سو محنت تھی تاخ کا رکھ اس کے بعد میں تجھے دوں گا یا تجھے نہیں دوں گا کیونکہ یہ تیرے لیے نقصان دہ ہے تیرے لیے یہ نقصان دہ ہے تو اسے بگڑ جائے گا تو اس سے خرابیاں کرے گا تو اسے یہ کرے گا اسے تجھے نہیں دینا ہے تجھے نہیں معلوم ہے لیکن تجھے نہیں دینا یہ انسان بھی کرتا ہے نیچو چھ میں اس مانا میں جیسا لیپ ٹاپ تم سر ٹھیک چھ ضرورت واپس دے بھائی جس طرح میں دے میں بائک وہ سر نہ بائک نہ اس طرح دو ہے بائک والے کیا کر رہا لڑکا ممکن چیز کر رکھا غلطی لہٰذا بائک نہیں دوں گا اب اگر بچہ سمجھدار ہوگا وہ کہے گا میرا باپ مجھ سے زیادہ دور اندیش ہے یہ تو فوج کو تشتخیم اور اگر سو الٹا ایسے تب رہے وہ سار نیچے میں یہ کیا جو تم امس غلطی ٹھیک غرض یہ کہ دماغ کو ڈاکٹرس نہیں میں تو دس طاقتک دوا میں طاقتک دوا نہ پھیلا پھیلا کہ انفیکشن ہو جاتا جی بھی ڈاکٹر جب رات بہت کمزور کا میں طاقتک دوا اے من طاقت نہ پھیلا کہ انفیکشن ہو دوا تشیم یاد ہے انفیکشن طاقت دوا کیا کری تھے یہ جب ڈائجسٹو سسٹم کام ہی نہیں کر رہا ہے تو طاقت کی دوا کھا کر بھی تو طاقت نہیں آئے گی لہٰذا تو اپنی مت چلا جو میں کہوں گا وہ کر بس اسی طرح سے بہرحال اللہ تعالیٰ سے مانتے رہنا چاہیے اور سو ٹائم سے کم انسان خدا سے اب ٹائم چھ خدا سے سوچن گھس کن سات جمن دہن بہ پریشان اسس تمن دہن اس بار بار وش ترا خدا خدا کر تو مہربانی اکس ہسا ہے دعا کر اے امام صاحب میں کر تو دعا اکس تہ ونان بیس تہ ونان پریشان خدا خدا میں گھس مسئلہ حل گھس وہ یہ رت وادن اتھ مس مسئلہ گو حل مسئلہ گو حل وہ چھ خوش وہ چھ خدا یادی پہ وہ چھ خدا یادی پہ یہ فرق یمن دہن بہ پریشان اس تمن دہن اس بہ اٹیچ خدا سے یمن دہن بہ خوشحال اس تمن دہن اس خیالی بھائی اگر لاسٹ سوچو وہ چھ ہم دہ زیادہ بہتر یم دہ زیادہ بہتر تو کیا بنا یمن دہن بہ پریشان تم دہ قبر کے زیادہ بہتر تو تمن دہن اس تو خدا سے اٹیچ عجیب بہرحال یمن دہن بہ بیمار اس تمن دہن کر زیادہ احتیاط اور یمن دہن بہ ٹھیک اس کی احتیاط نہ ہت کھون یت کھون یت کھون تو اسے چربی گئے کولسٹرال گوم کیا تھا گوم کیا تھا یہ بات بہرحال میں کروں دعا جناب خوش قسمت یہ چھ خوش قسمت آج صبح کور بہ ایک شخص فون آج صبح یہ ریٹائر واریا بوڑ افسر تب جناب ایک سال ہو گیا جمعہ نہیں پڑھ سکا میں کہا وجہ دبن کووڈ
سُہ چھُ کھوژان تہِ اوس سُہ گٔے نیبر نیرٕنۍ تٔمۍ کوٚر حظ صحیح کِنہٕ غلط کِنہٕ کیاہ لیکِن بہرحال ایک سال ہو گیا مےٚ دوٚپمَس کب سے دوٚپُن پِچھلے رمضان میں مسجد میں گیا تھا آج تک نہیں گیا ہُپٲرۍ چھُ نہٕ حظ بُدھا تٔمۍ کوٚر حظ صحیح غلط کوٚر نہ اَسہِ چھُنہٕ صبح حظ مگر گویا یِمن حالاتن منٛز اگر بہٕ چھُس تام نصیٖب سپُد زیُن یہِ تہِ چھُ کوٚر حظ مےٚ ورنہ ایسا بھی ہوگا کہ تم چاہو گے سجدہ کرنا میں کرنے نہیں دوں گا خدا نے سنا پنن خانے کا بند کر یعنی گویا تھو نہ تہند حج نہ تہند عمرہ نہ تہند طواف نہ تہند کچھ نہیں تتھی خانے کعبس من یت من میسامس من ترہ ترہ لچھ انسان اس تتھی خانے کعبس من مشکل اکھ ساس اکھ اکھ میٹر دور تمن تہِ پرمیشن دہن جاین پرمیشن پتہٕ ہسا أنۍ زیو اندر بیٚیہِ چھُ اوٚڑ گنٹہٕ فورن کٔڑِکھ نیبر اللہ بے نیاز بے نیاز اللہ صبر یار دُنہیٖکۍ تمام انسان اگر گۄناہے گۄناہ کرن پتہ گژھِ نہٕ کِہیٖنۍ دُنہیٖکۍ تمام انسان اگر عبادت کریں گے تو اللہ کی شان میں کوئی اضافہ اللہ بے نیاز ایسا بھی مدینہ شریفس منٛز روضہ اقدسس پٮ۪ٹھ سلام پیش کرنہٕ خٲطرٕ چھِ مےٚ لاین وٕچھمُت پانٛژھ گنٛٹہٕ بعد آو نمبر پانٛژن گنٛٹن روز لاین کھڑا ادٕ آو نمبر تتہِ ترٛٮ۪ن سیکنڈن السلام علیکم یا رسول اللہ تہٕ درٛاے کٔڑِ آز چھُ مہراج ہیوٗ تتہِ چھُنہٕ کانٛہہ سلام کٲنٛسہِ چھُیی نہٕ پتہٕ بس یاد عید ٲس ہجوٗم چھُ سلام پیش کرنہٕ خٲطرٕ گژھان پانٛژن گنٛٹن روٗدۍ کھڑا توتہِ آو نہٕ نمبر مُشکِلن پتہٕ أکِس سیکنڈن خٲطرٕ تیوٗت ہجوٗم اوسمُت چھُ اور آز چھِ صورتحال یہِ جناب خان یہِ ہیرو پتہ کیٛاہ کیٛاہ بے ادبی چھِ گٔمٕژ تتہِ کیٛاہ کیٛاہ بے ادبیاں ہُے ہیں یِم بے ادبی کہِ بعد اللہ نے کہا تھٲیِو پنٕنۍ سلام تُہنٛز سلامٕے چھنہٕ ضروٗرت باقٕے ٲسۍ گژھان بے ادبی کرن وٲلۍ ٲسۍ بازے گژھان تِمن اوس آسان سلام پیش کرُن تِم ٲسۍ تتہِ مومی بنان فوٹو تُلان روزے اکھ فوٹو شیاد خانہ گابس منٛز تقریٖبن کوٚر أڑِس گنٛٹس چھُ اکھ انسان کوٗشِش کران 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 تہٕ ووت کتھ جایہِ تتھ چھِ انان مُلتظم خانہ کعبہ کہِ جگہ ہے تتھ چھِ انان مُلتظم تتھ جایہِ یُس تہِ دُعا یی کرُن سُہ چھُ فورن قبوٗل گژھان بہرحال کوٗشِش کرتے کرتے أکۍ انسان وہاں پہنچا یُتھُے تتھ تف کرن کوٚرُن موبایل موبایل کٔرِتھ چھُ کران خبر گرِکٮ۪ن کس فون ماجہِ کوٚرن کِنہٕ زنان دپان ہُہ پوٚز گیو یعنی بہٕ ہسا ووتُس کر سُہ وۄنۍ اتہِ پٮ۪ٹھ دُعا ژۄے ووتُس ژٕ کر پنُن دُعا تہٕ سُہ چھُکھ ہُمِس وَنان سۄ کرِ تَتہِ بِہِتھ دُعا سۄ چھِ وۄنۍ فونس پٮ۪ٹھ کیٛاہ دعا کران وللہ ٲسا کۄس ٲسس مستوٗر اکھ موج ٲسا بٔچی ٲسا خانٛداری ٲسا ہُہ چھُ ہُمِس وَنان اتہِ وتہِ تہِ گوٚو معلوٗم یُس ووت سُہ کرے پنُن تہٕ سُہ نہ ہُمِس چھُ وَنان سۄ چھےٚ ہوتہِ گرِ بِہِتھ اللہ تعالیٰ کٔرِو دعا سۭتۍ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله يا الله يا الله يا الله اشي چينس گرس مس يا الله ته سجده کرنه خطر حاضر جمعه دو مقدس دو يا اكرم الاكرمين يا رحم الراحمين چين كته تم بند ممكن چ سان خط زاد بهتر آسن اصل حالت مس يا الله تم چين هكا مسجدن ويتت سۄ تِہنٛز سُستی چھےٚ یا ناواقفیت چھےٚ یا ضوٚرتھ کھۄتہٕ زیادٕ کھوژُن چھُ یا کیٛاہ ہے بس چھِ سۄ محروٗم اَتھ حالتَس منٛز تہِ یا اللہ اگر ژٕ پنٛنِس گَرَس منٛز حٲدِر سَپدنُک اِجازت موقعہٕ توفیٖق عطا کوٚر تہٕ یہِ چھُ احسان اے اللہ آپ ہمارے اللہ ہیں اے اللہ آپ سُن رہے ہیں أسۍ چھِ ژےٚ برونٛٹھ کُن یا اکرم الاکرمیٖن اربرن پَنٕنۍ یِم گۄناہگار اَتھٕ دٲرِتھ یا اکرم الاکرمیٖن آپ سُن رہے ہیں آپ ہمارے اللہ ہیں یا اللہ ہم آپ کے بندے ہیں چٲنِس بارگاہس منٛز حمد و ثنا سُے حمد و ثنا یُس ژےٚ پنٕنِس ذاتس منٛز تۄہہِ پانہٕ کوٚرمُت چھُ سُے حمد و ثنا چٲنِس بارگاہس منٛز سانہِ طرفہٕ پیش یا اللہ سُہ حمد و ثنا یُس تمام انبیاء کرامو خصوٗصن سید الانبیاء والمرسلین یا اللہ تِمو کوٚرمُت سُے حمد و ثنا کر تہٕ قبوٗل سانہِ طرفہٕ اسہِ چھی نہٕ معلوٗم تِمو کُم کُم الفاظ کُم کُم جذبات کُم کُم احساسات آسان تِہنٛدۍ سُہ ہٮ۪کو نہٕ تصوُر تہِ کٔرِتھ مگر درخواست ہٮ۪کو کٔرِتھ ہمارے وہی حمد و ثنا آپ کہِ بارگاہ میں یا اللہ یہِ تہِ چھِ تِموٕے أسۍ ہیٚچھنٲومٕتۍ
يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا الله آسمان کے ستاروں سے زیادہ درختوں کے پتوں سے زیادہ بارش کے قطروں سے زیادہ مخلوقات کی سانسوں سے زیادہ جانوروں کی جسم پر اگنے والی بالوں سے بھی زیادہ حمد و ثنا ہماری طرف سے قبول فرما یا اللہ سے چوک حق چون دین حق چین واد حق چین ذات برحق یا اللہ جنت برحق جہنم برحق تمام انبیاء برحق سید المرسلین چین برحق برحق يا أكرم الأكرمين يا الله يشتم ويفرمومت باتشتم أكفر ونمت يا الله أنت حق قولك حق جنة الحق النار حق وعدك حق النبيون حق أجل قيامة حق أتفرموك أتفرموك بمحمد بچس حق يا أكرم الأكرمين فرموك بمحمد بچس حق يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين مچا اکبر فرمومت یا اللہ سروست گوا بسے دیمان گوا ہی چینیز بارگاہ اسمان سائی گوا ہی جس پان جسم چھ سائی گوا ہی جس تمام فرشتو جسم چھ سائی گوا ہی جس تمام انبیاء کرام و جسم سائی گوا ہی جس تمام علماء و جسم یا اللہ پت فرمو حضرتو یا اللہ جس میں گوا ہی ممکن چینیز بارگاہ اسمان پیش کر يا الله یہ گواہی لکھتا میں اس تمس امتی سن اس نام اعمال اس من یم ام قسمش گواہی و اس تمام است جسمس یا الله اشی تو وی بس تہ سا گواہی لکھتا سن اس نام اعمال اس من تو سو دعا کر قبول سن اس نام اعمال اس من کر تہ اس گواہی ایڈ یا اگر مل اگر بھی گنہ نس دفتر اس من اگر سا گواہی شامل گئی یا الله پچ بیڑا پار يا أكرم الأكرمين چینس گرس من شه حضر يا أكرم الأكرمين يچو چون احسان يا الله تقولي سجد يچو چون احسان ہمارا کچھ بھی نہیں ہمارا کچھ بھی نہیں جان دی ہوئی تھی اسی کی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا يا الله اگر سب روکن اداران يچو چونی عطا چونی تئی توفیق سون چون اتمس کیهن يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا الله تمام نعمت شکر ان تمام نعمت عطا کرے يا الله ایمان صحت اولاد والدین مکان عہد قوس خوشی کھانا پینا صحت جسم کان کمی تمام نعمت یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین جنس بارگاہ میں حمد و ثنا تمام نعمتوں کا جو آپ نے عطا کی ہیں یا اللہ اسے سو کمی کوتا ہی اشنی احساس ہی کم کم نعمت چ خدا نے عطا کر یا اللہ یہ کہ اچھی رزق گھر میں بھی ہے یا اللہ شوق سان چھ بچارا مشیر بنا بس شوق سان جذب سان علی شان مسجد یا اکرم الاکرمین سوری درست جائز اور تو ہم شوق ایمانی جذب اس مو مگر یا اللہ یہ سوچان چھ تیری نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشیر کس چھ اس بس یا اللہ وہاں تو نیچے فرش بھی نہیں تھا یا اللہ تا چھ سہک اس تا سہک پر چھ پور زندگی تو نماز ادا کر بس یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین یہ بہت بڑا شوق سان جائز یا اللہ بہترین پہلین کرم بلکہ محراب از بہت شوق سان جو کھانے کابو یا اللہ نقش تاتم بنو یا اللہ اچھی ایمانی شوق مگر یہ سوچا ان چیتے نبی صلی اللہ مشید کس آسمان شہ تاچھ نہ دار آسمان نہ درواز آسمان یا اللہ تاچھ باش آسمان پیٹھ چھت اس یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین ان چھ تمام چاہیں نعمت یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین ہم تو اسی تمام نعمتن شکر گزار تمام نعمتن شکر گزار یا اللہ جسمانی اخلاقی روحانی مالی مادی ایمانی یا اللہ یم نعمت عطا کرے ہمارا شکر قبول فرما سب فرمائے پر اس کلام پاک اس میں میں نعمت تھے جو یاد یا اللہ اسی ساری نعمت یاد من چھکسان غفلت خیال چون روزن ایسا کا شکر کری مار یا اللہ وہ ہماری غفلت ہے مگر جو کچھ سب آپ کی نعمتیں ہیں اسی تسلیم کری یا اللہ کالو جھکائی بارگاہ اسمس تفرموت یا ایو الناس اذکرو نعمت اللہ علیکم تفرموت فذکرو آلہ اللہ تفرموت ان الانسان لربه لکنود انسان کودا خدا سو ناشکر امس کیا کیا شمع عطا کرمو تفرموت فبی ای آلہ ربکم آتو قدیم سوری چو برحق تمام نعمتوں پر شکر ادا کرتے ہیں یا اکرم الاکرمین دنیا اسمس بے شمار انسان بے گھر بے شمار انسان بے ایمان بے شمار انسان بے دین بے شمار انسان بے روزگار بے شمار انسان بے صحت بے شمار انسان عین بے شمار انسان کمن کمن جسمانی اخلاقی مالی ایمانی خرافاتن کمزوریوں میں مبتلا
يا الله اشكر يسورك يا عطا. يا الله نبي روزگار رکھا، نبي اولاد رکھا، نبي دین رکھا، مصیبتوں میں نہ بیماریوں میں مبتلا کیا، سب آپ کا احسان ہے، ہمارا شکر قبول فرما. یا اللہ سن یہ مسائل کر حل. یا اللہ گھران ہند، اولادن ہند، مجلس ماجن، رشتہ داران ہند، دوستان ہند مسائل، ساری مسائل کر. کتنے آپ کے بندے دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں محبتوں کے ساتھ، شوق کے ساتھ کہتے ہیں، اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیں. یا اللہ ہم کیا، ہماری تو کوئی حیثیت نہیں ہے. یا اللہ ان کی سمجھن، شاید ان خبر کیا آسن، مگر اندرونی حالت کزا خراب، بیرونی حالت کزا خراب. یا اکرم الاکرمین یا رحم الراحمین، مگر سیری چین بند چین اس نبی صحبت امتی. یا اللہ جو جو ایمان والا دعاؤں کی درخواست کرتا ہے، کرے یا نہ کرے، ایک سے ایمان والے سے مسئلہ کا حال. یا اللہ یہ بیماروں میں مبتلا تمن کر صحت و شفا. یا اللہ یہ وبائی بیماری میں یہ محفوظ، یا اللہ سچائیں عطا چاہیں مہربانی. یا اللہ نہ سو سوئیں احتیاط کا چیز، یا اللہ نہ سوئیں تگن گری، کچھ نہیں. اگر محفوظ ہے تو آپ کے احسان سے محفوظ ہیں، اور آئندہ محفوظ رہیں گے تو آپ کے احسان سے. ہمارے کتنے ہی پوچھتے ہیں کیا ہو گیا، لیکن پتہ ہی نہیں چلتا کیسے مبتلا ہو گئے. یا اللہ پتہ ہی نہیں چلتا کیسے مبتلا ہو گئے، ہوتے ہوتے موت کے منہ بھی چلے گئے. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، اس کا جگہ یہ فیصلہ کریں اس روز محفوظ. یا اللہ پہنو ماسکوں سے، پہنو ڈسٹنسوں سے حفاظت. اللہ یا اللہ اصل میں آپ کی طرف سے آئے گی، احتیاطیں آپ کے نبی نے کہیں ہم وہ کریں گے. تو جو ہم آج تک جو ہم میں محفوظ ہے، یا اللہ سوری چون احسان آئندہ تھی تھے محفوظ. اور یہ آسمان مبتلا گئی، یا اللہ تمن کر صحت نصیب. اور یہ آسمان یم دنیا عالم رخصت گئی، یا اللہ تمن کر. یا اگر میں لگن میں جنت فردوس، یا اللہ پت میں جمعہ دعا کرم، فلانی فلانی چھ مبتلا تمن کر صحت. مفتی فیض الوحید دعا کرم تمس کر صحت، آج دعا کرم تمس کر مغفرت. یا اگر میں لکرمین، ایسے ہی کتنے کتنے ہیں یا اللہ جن کے لیے آج دعائیں کرتے ہیں، اس کو صحت عطا کر دے. چند دن کے بعد دعا کرتے ہیں، چلا گیا، مغفرت کر دے. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، اس میں یمیسیم مسائل تے مسائل کر رہا، امتک تمام مسائل کر رہا. یا اللہ فلسطین کے مسلمان جو ظلم و ستم کا شکار ہیں، یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، اس میں واریہن چن پائی نے چھکیا مسئلہ تے دی. یا اکرم الاکرمین، تاچو سور مسئلہ یہودیوں ہن دعویٰ چھو یہ کہ سوری عرب چھو سون، حتیٰ کہ مدینہ شہر تے سون ہوئی جب مسلمانوں سے اپنے جیبران قبضہ کرم یم کڑیو کیت پڑا. یا اللہ اس لیے تم چھو سود یوان مسلمانن پنے مکان مسلمان نیبر کڑی پانچس کران قبض دعوت ہن یسو سوری سون. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، یا ذل جود والکرم یا ذل فضل والعطا، حضرت امام عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ زمان اس میں تاکہ تمام باشندوں قانون سوری فلسطین مسلمانن حوالہ کرو. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، ام بد کہسون یہ دعویٰ کرن فلسطین چھ سون، ہرگز چھ صحیح. مگر یا اللہ ازک دنیا چھ ظالمان دنیا، آج چھ ظالمان ساتھ دین ویل سیری، حتیٰ کہ پن مسلمان تش تم ساتھ دیو. یا اللہ جو بہت کچھ کر سکتے تھے، مگر کیا کریں، وہ ایمان اور غیرت دینی سے محروم ہے، وہ اپنی کرسیوں کے پاسبان ہیں، دشمنوں کے طرفدار. اس کی وجہ سے یا اللہ فلسطین کے مسلمان لٹ رہے ہیں، یا اللہ ان کا ملک ان سے چھن رہا ہے. اور جب دشمن سارا ملک چھین لے گا، اس کے بعد پھر بیت المقدس کو وہ شہید کریں گے، پلان ان کا یہی ہے. اس کے بعد پھر وہ اپنا معبد، اپنا عبادت خانہ بنائیں گے، پھر ان کا پلان ہے ساری دنیا پر راج ہم کریں گے. ان کا کہنا یہ ہے کہ دنیا میں انسان صرف ہم ہیں، باقی دنیا کے تمام انسان مکھی مچھر ہیں، اس لیے ان کو انسانوں کے مارنے میں کوئی عیب نہیں. یا اللہ اسرائیل کے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر اعلان ہوتا ہے، عربوں کو مارنا ایسا ہی ہے جیسے مکھیوں کو مارنا، اس لیے یہ ہمارا حق ہے کہ ہم کو مکھیوں کی طرح سے. یا ان کا ایک اعلان کرتا ہے، اگر کسی گھر کے اندر مکڑی کے جالے ہوں تو مکڑی کے جالے کو بھی ہٹانا اور مکڑیوں کو بھی نکال دینا، کوئی ناانصافی نہیں ہے. اسی طرح سے یہاں فلسطین کے اندر، اس ارض مقدس کے اندر، یہ مسلمان مکڑی کے جالے ہیں، یہ مکڑیاں اور مکڑیوں کے جالے ہیں، جن کے مکان مکڑیوں کے جالے ہیں یہ بھی صاف کرنے ہیں، اور یہ خود مکڑیاں ہیں ان کو بھی ختم کرنا ہے. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، اب صورت حرس میں مسلمان یہ کہیں کہ ہے کہ ان کے کہیں گرد، مگر وہ لڑتے ہیں تو آپس میں فخر کرتے ہیں ایک دوسرے کو مارنے میں، اور دشمن کے مقابلے میں سارے چپ ہیں بلکہ دشمن کا ساتھ دے رہے ہیں. یا اللہ اس صورتحال میں آپ ہی بیت المقدس کی حفاظت ان پلان کرو فیل. یا اللہ آپ نے اپنے کلام پاک میں فرمایا، تمہارے خلاف جو تدبیریں ہوتی ہیں وہ تو پہاڑوں کو بھی ہٹا دیں گی، میں ان کے تدبیریں فیل کرتا ہوں.
یا اللہ تو وہی قوم ہے جس نے آپ کے نبی کو زہر دیا، یہ وہی قوم ہے جنہوں نے آپ کے نبی پر جادو کیا، یہ وہی قوم ہے جنہوں نے آپ کے نبی کو قتل کرنے کے پلان بنائے، یہ وہی قوم ہے جنہوں نے آپ کے نبی پر چٹان پھینکنے کے لیے بنو غریزہ میں بلایا، یا اللہ یہ وہی جس پر آپ نے خود ہی فرمایا مغضوب علیہم، مگر یا اللہ مسلمان طرح طرح کی کمیوں میں، مسلمان حکمراں، مسلمان حکومتیں، مسلمانوں کے علاقے، مسلمانوں کے دولت میں سب اپنی عیاشیوں میں، فحاشیوں میں، اپنی عیش پرستیوں میں مگن ہیں، یا اکرم الاکرمین اب آپ ہی حفاظت فرمائیں، یا اللہ خود یہاں کشمیر کے حالات پر رحم فرما، یا اللہ ہمارا مستقبل جن خطرات کی زد میں ہے، یا اللہ یہ کشمیر آپ کے حوالے، یہاں کا ایمان، یہاں کے ایمان والے، یہاں جن بزرگوں کے ذریعے سے اسلام کی دولت یہاں آئی ہے، ان بزرگوں کی روحیں تڑپتی ہوں گی، نہ جانے یہاں یہ اسلام بچ پائے گا یا نہیں، یہاں کی زمینیں کس طرح سے چھن رہی ہیں، یہاں کے لوگوں کس طرح بے دخل کر رہے ہیں، یہاں خفیہ پلانوں کے ذریعے سے کس طرح کی یہاں کی زمینوں پر کفر والوں کو بسانے کے یا اللہ پلان بن رہے ہیں، یا اللہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے، ہمارے سامنے سب کچھ نہیں ہے، کچھ کچھ سنتے ہیں، بہت کچھ خفیہ ہے، یا اللہ آپ کے سامنے سب کچھ، یا اللہ جن بھائیوں پر ہمارے بھائی ظلم کرتے ہیں ان کو سمجھ عطا فرما، مالی ظلم کرتے ہوں، جسمانی ظلم کرتے ہوں، ہسپتالوں میں ظلم کرتے ہوں، دفتروں میں ظلم کرتے ہوں، بازاروں میں ظلم کرتے ہوں، یا اللہ گھروں میں ظلم کرتے ہوں، ان کو سمجھ عطا فرما، وہ ظلم کرنے سے رک جائیں، اور جب ظلم کرنے والا ظلم سے نہیں رکتا پھر اس پر ایک اور بڑا ظالم مسلط ہو جاتا ہے، وہ سب پر ظلم کرتا ہے، یا اللہ ہمارے دفتروں میں ہمارے مسلمان ہمارے مسلمانوں کو جس طرح سے ستاتے ہیں، ہمارے آفسوں میں، ہمارے ہسپتالوں میں، ہمارے سکولوں میں، ہمارے بازاروں میں، یا اللہ ہمارے بھائی ہمارے بھائیوں کو ایمان والے کس طرح ایمان والوں پر مالی ظلم، مادی ظلم، اخلاقی ظلم، زبانی ظلم، یا اللہ سدھار عطا فرما دے، یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین ہمیں ایمان عطا فرما، اخلاق عطا فرما، کردار عطا فرما، صحت عطا فرما، یا اللہ تندرستی عطا فرما، اعمال کی توفیق عطا فرما، مزاج ہمارا صحیح کر دے، ہماری بگڑی عادتیں ٹھیک کر دے، یا اللہ اس گس پنس اہل عیال خاطر رحمت بنے، اس گس پنس محل والن خاطر رحمت بنے، اس گس امتس خاطر رحمت بنے، اس گس مصیبت بنے، یا اکرم الاکرمین ہماری بگڑی عادتیں ٹھیک کر دیجیے، اخلاق، رویے، بیہیویئر سارا اچھا بنا دیجیے جیسا آپ چاہتے ہیں، یا اکرم الاکرمین عباد الرحمن جیسے ہوتے ہیں ویسا ہمیں بنا دے، یا اللہ اسی ارادہ کرا مگر توفیق چین طرف، یا اللہ یم غلطی غم سے تم غلطی کرما، یا اللہ غلطی غم سے تم غلطی کرما، فرمو توبو الی اللہ توبت نصوحا، یا اللہ چینس بارگاہ میں توبت نصوحا قبول کر، یا ذوالجود والکرم یا ذا الفضل والعطا جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ اقدس میں سائن طرف بے شمار درود و سلام، بے شمار درود و سلام، یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین، آسمان کے ستاروں سے زیادہ، درختوں کے پتوں سے زیادہ، بارش کے قطروں سے زیادہ نہیں، شروع کائنات سے آج تک قیامت تک جتنے بارش کے قطرے زمین پر آئیں گے اس سے زیادہ درود و سلام ہماری طرف سے ان کی بارگاہ میں پیش فرما دے، یا اللہ تجسو ناو تخ لسٹس مزیون یمن حضور شفقت سے نظر ترا، تمام ازواج مطہرات، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، فقہا، محدثین، اولیاء کرام، بزرگان دین، مشائخ، یا اللہ تمام تم اکابرین یہن ذریعے دین استام ووت جو کفرستان بنیو اسلامستان، یا اللہ تمن تمام ان کر بہترین جزا خیر، سون مول موج اگر زند تمن کر صحت، تندرستی، عافیت، سکون، راحت، اور اس کا تمن خدمت کرنے توفیق عطا، اور اگر تم یہ عالم رخصت گمی تمن کر مغفرت، یا اللہ چینس بارگاہ اسمن چون ہشنو مت سوئی دعا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، یا اللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا پر نزاد خاطر اور ان خاطر میں چھ تم تمام دعا کر ایک سے کسی ایمان والے سے نسبت اس سبحان ربک رب العزت عما یصفون الحمد لله